ان کی برابر کر کے قرآن اتارا گیا۔ یہاں کسی کو ایسے جو بڑی ذمہ کر دے نا، بڑی کر دے، عدالت بڑی کر دے، دنیا کی عدالت بڑی کر دے، وہ ہوتا ہے میں بڑی ہو گیا، بھائی بڑی ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے شان کی عطا فرمایا، کمال کی عطا فرمایا۔ سیدہ صدیقہ رضی اللہ عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال کا وقت قریب تھا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسواک کرنے لگے، کتنی پیاری سنت، مسواک کرنے لگے تو مسواک چبائی نہیں جا رہی تھی، سبحان اللہ، مسواک چبائی نہیں جا رہی۔ سیدہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے کہا مجھے دیجیے، سبحان اللہ، آپ نے مسواک پکڑی اور کچھ چبائی، سبحان اللہ، آمینہ کے لال نے پھر دھونے بھی نہیں دی، اسی طرح چبائی، سبحان اللہ، سرکار نے اس طرح مسواک استعمال فرمائی۔ حضرت صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی ایک بات، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کو محبت بھی بڑی تھی اور سرکار کو پیار بھی بڑا کرتے تھے، ان کا نام نک نیم جس طرح ہم بولتے ہیں نا، نک نیم رکھا ہوا تھا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو حمیرہ کہا کرتے تھے، حمیرہ پیار سے۔ سیدہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی محبت کرتی تھی اور لاڈلی بھی بہت تھی، محبوبہ محبوب خدا یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوبہ بھی تھی، ہماری امی جان، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دفعہ آپس میں شکر رلی ہوئی کوئی بات پہ، ظاہر میاں بیوی میں ہونا تو پریشانی ہوئی، تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، فرمایا ابو بکر ذرا گھر آئیے ذرا، ابو صدیق رضی اللہ عنہ حاضر خدمت ہوئے، اس کی آپ کا حکم سرکار نے کرنا ہمارا آپس میں تھوڑا سا معاملہ ہو گیا، تو تصفیہ کر گئی، کیا بات، سبحان اللہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پوچھا جی بتائیے، حضرت صدیق رضی اللہ عنہ کرنا کہتی ہیں میں سرکار نے کرنا ہے سر، تم پہلے بتاؤ گی، میں دیکھو یہ محبت ہے، تم پہلے بتاؤ گی یا میں، اللہ سیدہ صدیقہ رضی اللہ عنہ مہمانوں سے اتنا ہی ملا، آپ پہلے بتائیں لیکن سچی سچی بتائیے، سبحان، یہ جملہ ایک مطلب عام طور پر بولا جاتا ہے، سچی سچی اتنی بات کی سیدہ صدیقہ پر کے رسول پڑھ مارا، آپ پہلے سچی نکل دو اور قیامت تک کے بعد کو سبق دیا، ہزاروں نہیں لاکھوں طرقے، لاکھوں، یہ ایک باپ کی ماں کی وجہ سے ہوتی ہے، لاکھوں طرقے اس وقت دنیا میں مسلمانوں کے اندر بھائی کی غیرت جو کسی کام کی نہیں اس کی وجہ سے ہوتی ہے، خدا را اپنی غیرت کو سنبھال کے رکھیے، اپنی بیٹی کا اپنی بہن کا گھر بسائیے، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سے تھپڑ مارا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھاگ کے آ گیا، فرمایا تم لوگ کیا کرتے ہو، سیدہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے چہرے سے خون نظر آنے لگا، اتنی زور سے ماں جمع، عائشہ تم نے بات کیسے کی، کیا سرکار کبھی جھوٹ بول، سبحان اللہ، کیا محبوب نے کبھی غلط بات کہی ہے، سبحان اللہ، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ رات کو بائے تشریف فرما کے گھر آئے، سیدہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، یہ وہ باتیں ہیں، ویسے اپنے ماں باپ کو یہ بات باہر نہیں بتاتا لیکن وہ ہماری امی جان ہے، ان کی ہر بات ہمارے لیے مشکل رہا، اس لیے عرض کرنے لگا ہوں، اس کو تمسخر یا مذاق کے انداز میں مت لیجیے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے، فرمایا عائشہ کوئی کھانے کو کوئی چیز تو نوازے کو یوں بھی مل گیا کہ انہوں نے اس طرح کا یاد کیا جہاں رات گزاری کی وہاں کھانا کھانا فرما لو، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جلال میں سرکار مسجد نبی شریف میں تشریف لے گئے، جبریل امین علیہ السلام حال خدمت ہوئے، حضرت کی آپ صلی اللہ فرماتا ہے واپس چلے جائیے، سبحان اللہ، مسجد میں ہی حجرے میں جائیے اپنے، سرکار نے فرمایا کیوں، حضرت کی حضور رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ میری بندی سجدے میں پڑی ہوئی، سبحان اللہ، میاں بیوی کی محبت کیسی ہوتی ہے، میری بندی سجدے میں پڑی ہوئی ہے اور وہ کہتی کیا ہے، مولا اگر تو ناراض ہو تو تیرے محبوب کا وسیلہ دیا جائے، سبحان اللہ، اب ناراض ہی محبوب ہو تو وسیلہ کس کا دے، سبحان اللہ، پکار بلند جتنا کے حق تقریر سے پہلے خدا بندے سے کچھ پوچھے بتا کے ہی رضا، سیدہ صدیقہ رضی اللہ عنہا الجا کی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ رب تعالیٰ نے محبوب کو آرڈر فرمایا، سرکار واپس آئے، واپس آ کے رسول پاک چٹائی پہ بیٹھ گئے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے رہے،
جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے آواز دی، امامی ہمارا کام اتنا ہی تھا۔ سبحان اللہ، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اٹھی اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹلی کو آپ نے دبانا شروع کر دیا۔ سبحان اللہ، دباتی رہی دباتی رہی دباتی رہی۔ حضرت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے پاس تو بڑے بڑے مجرم بھی آتے ہیں تو آپ معاف فرما دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، آپ یوں سمجھیے میں نئی نئی مسلمان ہوئی ہوں، مجھے معاف فرما دیجیے۔ سبحان، جب یہ کہا نا معاف کر دیجیے، تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا پڑے۔ سبحان اللہ، سردار مسکرائے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، تو جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام ایک تھال لے کے حال پہ خدمت ہوئے۔ سبحان اللہ، سردار نے فرمایا جبریل یہ کیا ہے؟ عرض کی حضور، آپ تعالیٰ فرماتا ہے صلح ہم نے کروائی ہے، مٹھائی بھی ہم نے بھجوائی ہے۔ سبحان اللہ، آپ نام بھی فرمائیے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے رکما لیا، حضرت صدیقہ رضی اللہ عنہا کو دیا، پھر حضرت صدیقہ رضی اللہ عنہا رکما لیا، سرکار کو پیش کیا۔ سبحان، یہ محبت بڑھتی رہی، اتنے میں دروازے پہ دستک ہوئی، سرکار نے فرمایا عائشہ تیرے ابا جی آ گئے۔ سبحان اللہ، کیا کمال کی محبت! سبحان، ہجرت میری سیدی صدیقہ رضی اللہ عنہا اندر آئے، اور وہ جنت کی مٹھائی تھی، خوشبوئیں مانی تھی نا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ مٹھائی کس کی تھی؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس طرح ہمارا آپس میں معاملہ ہوا، پھر صلح ہوئی، مٹھائی جنت سے آئی ہے۔ سبحان، یہ دینے لیے ہے تو کھا لے۔ سبحان، سید رفیق اکبر رضی اللہ عنہ نے ایک لقمہ اپنی بیٹی کو پیش کیا اور دوسرا لقمہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا۔ عرض کی حضور، ابو بکر کی خوشی تو اسی میں ہے کہ میری بیٹی کو آپ قبول فرمایا ہے۔ سبحان اللہ، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علماء، آج ہم مل کے دعا کرتے ہیں شہدائے بدر کے لیے، ان کے اشارے ثواب کے لیے، کیونکہ ان کا وسیلہ دیا جائے تو اللہ تعالیٰ دعائیں قبول فرماتا ہے۔ اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو بھی نیاز پیش کرنی ہو، وہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے توسط سے پیش کیے جائے، سرکار کو پوچھو گے تو انشاءاللہ ہم دعا کریں گے اللہ تعالیٰ ان کے صدقے، شہدائے بدر کے صدقے، ہمارے ملک پاکستان کے جو حفاظت کرنے میں فوجی شہید ہوئے، اللہ تعالیٰ ان کو اعلیٰ مرتبہ نصیب فرمائے، جو ملک پاکستان کی بقا کی خاطر یا ملک پاکستان کے اندر دنگا فساد میں جو بے گناہ شہید ہوئے، اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں کی درجات میں بلندی عطا فرمائے اور ہم سب کی کوشش فرمائے۔ آمین۔ بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔